بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا آپ والدین ہیں اور اپنے بچے کی قرآنی تعلیم کے سلسلے میں فکر مند ہیں؟ اپنے جگر گوشوں کو کسی ایسی درسگاہ میں بھیجنا چاہتے ہیں جہاں حفظ قرآن کریم کا بہترین نظم و ضبط ہو، جہاں آپ کے بچے روزانہ خوشی سے جانا پسند کریں؟ ڈریم تحفیظ پروگرام ممتاز علماء کرام کی زیر نگرانی اور ایم پبلشرز انتظامیہ کے تعاون سے بنایا گیا پروگرام ہے. اس پروگرام میں اسلامی اقدار کے ساتھ بچوں کی قدرتی خصوصیات، مثلا جسمانی یعنی فزیکل، تصوری یعنی کوگنیٹو، نقالی یعنی امیٹیشن، زبان شناسی یعنی لینگویج ڈیولپمنٹ اور معاشرتی پہلو یعنی سوشل ڈیولپمنٹ کی نشوونما کا خصوصی خیال رکھا گیا ہے. آپ اس پروگرام کے بارے میں مزید تفصیلات جاننے کے لیے ایم بی جے اکیڈمی کے کسی بھی کیمپس سے پراسپیکٹس حاصل کر سکتے ہیں یا صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک درج ذیل نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں 0300251720.